بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، محترم ناظرین کرام، ایک صاحبہ منزہ ارین کا سوال ہے، مفتی صاحب میں نے اپنی بیٹی کا نام سیرت فاطمہ رکھا ہوں، کیا یہ نام رکھنا صحیح ہے؟ جی، یہ جو نام آپ نے پوچھا ہے سیرت فاطمہ، یہ نام رکھ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ سیرت کے معنی ہیں راستہ، طریقہ، سنت کے، اور اسی طریقے سے خصلت، عادت، اس کے معنی یہ بھی آتے ہیں۔ تو سیرت نام معنی کے اعتبار سے بالکل رکھا جا سکتا ہے، معنی میں اس کی کوئی خرابی نہیں ہے، اس لیے سیرت فاطمہ یہ بالکل رکھ سکتے ہیں۔ فاطمہ بھی آپ نے اس کے ساتھ لگایا ہے، فاطمہ اللہ کے نبی کی بیٹی کا نام گزرا ہے، تو سیرت فاطمہ معنی کے اعتبار سے اچھا نام ہے، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، بالکل ہم رکھ سکتے ہیں۔ زیادہ بہتر ہمارے لیے ہے کہ ہم صحابیات کے ناموں پر نام رکھیں، جو نیک خواتین گزری ہیں ان کے ناموں پر نام رکھیں، ازوار مطہرات کے ناموں پر نام رکھیں، یہ اور بہتر ہے، باعث برکت بھی ہوتا ہے۔ باقی معنی کے اعتبار سے سیرت فاطمہ نام میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ فقط واللہ اعلم۔